دل نہ کسی کا کبھی دکھا، دکھ نہ کسی کو بھی پہنچا، مل جائے گا دل کو سکون، اللہ اللہ کرتا جا۔ پھولوں کی مہکار میں ہو، جنگل میں کوہسار میں ہو، سورج چاند ستاروں میں، مومن کے کردار میں وہ۔ حور و ملکیاں جن و بشر، سب پر ہے مالک کی نظر، ہر دم اس کا ذکر سنا، اللہ۔